अस्सलाम वालेकुम। आज हम फिर बात करते हैं खान साहब की। खान साहब को आपको पता है कि हम सबको पता है कि उनको अटक जेल में कैद कर कर रखा गया है, जबकि दूसरी तरफ उनके लॉयर्स की तरफ से बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है कि उनको अडियाला जेल में शिफ्ट कर दिया जाए। उसकी वजह क्या है? देखिए, अटक जेल में उनको रखने की एक सबसे बड़ी वजह ये है कि अटक जेल के अंदर फैसिलिटीज़ नहीं है जो कि एक वीआईपी या एक साबिक वज़ीर आज़म को मिलनी चाहिए, जबकि अडियाला जेल के अंदर वो सारी की सारी फैसिलिटीज़ हैं जो कि एक साबिक वज़ीर आज़म को मिलनी चाहिए या एक वीआईपी शख्स को दी जाती हैं। किसी भी सूरत में अगर ये इस किस्म के कोई हालात पैदा हो जाएं खान साहब जैसे कि जिस सिचुएशन में हैं, तो पूरी कोशिश की जा रही है। जबकि दूसरी तरफ से जो हमारे मुक़्तदिर हल्के हैं वो भी पूरी कोशिश कर रहे हैं और पूरा प्रेशराइज़ किया जा रहा है हमारे लॉयर, हमारे जजेस साहबान को कि किसी भी तरह से खान साहब को अटक जेल से अडियाला जेल में शिफ्ट ना किया जाए। आपने आज ही सुना था कि हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो कि खान साहब के चाचा हैं, वो क्या कह रहे हैं कि खान साहब जो हैं आप उनको जानते ही नहीं हैं, आप लोगों ने उनको अंडर एस्टिमेट कर लिया है। ये जरदारी नहीं है, ये नवाज शरीफ नहीं है, ये फजलुर रहमान नहीं है, ये वो शख्स ही नहीं है जिसको आपने एक आम आदमी समझ के जेल में डाल दिया है या इसको प्रेशराइज़ कर दिया। मैं आपको एक चीज़ मज़े की सुनाता हूँ कि देखें, आज एक वीडियो के अंदर मैंने देखा, एक साहब से पूछा कि जी वोट किसको देना है, तो उन्होंने कहा कि जी वोट तो हम खान साहब को देंगे। अब हम बरमला कहना शुरू कर दिया अब हम लोगों ने कि हम वोट सिर्फ खान साहब को देंगे, हम ऐरे गैरे नथु खैरे को वोट नहीं देंगे। हमने ये भी देख लिया है, वो साहब क्या कह रहे हैं सुने, मजीद वो कह रहे हैं कि जी आप क्या कर सकते हैं मैक्सिमम, आपने उनका नाम लेना बंद कर दिया, आपने उनकी पिक्चर दिखाना बंद कर दिया, आपने उनकी पार्टी बैन कर दी है, ठीक है, आपने उनके लोग जो उनका साथ देने वाले थे उनको उठा लिया, उनके घर वालों को उठा लिया, ठीक है। हम लोगों को सबसे ज़्यादा इज्जत प्यारी अपनी माँ बहनों की, बेटियों की। अब हमसे कोई पूछता है तो हमारा जवाब यही होता है, हम चुप रह जाते हैं, क्योंकि आप इलेक्शन तो हो लेने दें। जिस दिन इलेक्शन होगा लग पता जाएगा सबको कि लोग किसको और कितना पसंद करते हैं। हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि हमारे हर वज़ीर आज़म को या तो जेल जाना पड़ता है या फिर वो दुनिया से जाएगा। आप चेक कर लें कि अगर मैं बात करता हूँ जो हमारे पहले प्रॉपर तरीके से जो पाकिस्तान बनने के बाद एक इलेक्शन हुए थे, जो अवामी मैंडेट के साथ अवामी मैंडेट के साथ जो हमारे पहले वज़ीर आज़म बने थे, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनके साथ क्या हुआ, उनको जेल में डाल देकर उसके बाद उनको फांसी की सज़ा सुना दी गई। उसके बाद हमारे पास वज़ीर आज़म डिफरेंट आते रहे, लेकिन हमें तो बस 2-4 ही याद है ना, नवाज शरीफ, बेनज़ीर, ठीक है, जेल नहीं जाते रहे हैं। गिलानी साहब जेल में गए हैं, ठीक है, उनको सज़ा हो चुकी है। उसके बाद शहबाज शरीफ ऑलरेडी जेल में जा चुके हैं, अब उनका भी मुकद्दर आगे जेल ही है। खान साहब जेल में बैठे हुए हैं, ये फिर वापस आ जाएंगे। तो प्रॉब्लम यहाँ पर ये हो रही है हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के मुताबिक भी कि खान साहब जो है सीसा पिलाई हुई दीवार हैं, वो इनसे नहीं टूटेंगे, और कितना ही प्रेशराइज़ कर लें। और मज़े की बात तो ये है कि खान साहब जो हैं वो एक्चुअली प्रेशर के अंदर ज़्यादा अच्छा प्ले करते हैं, उनका दिमाग ज़्यादा अच्छा चलता है। कोई भी हो, लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं किसी भी तरह से खान साहब से कुछ, यानी कि ये देखें इस वक्त कोशिश क्या की जा रही है, कोशिश ये की जा रही है किसी तरह से खान साहब को इस बारे में मना लिया जाए कि आप यहाँ से जेल से निकलें, जहाज़ में बैठें और बाहर निकल जाएं। जबकि मैं समझता हूँ ये पॉसिबल नहीं है, खान साहब ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर उन्होंने ये काम करना था उनके पास बहुत टाइम था। 1 साल पहले, 1.5 साल पहले जब उनकी हुकूमत ख़त्म की गई, ठीक है, उन्होंने जब अपनी दोनों असम्बलियाँ ख़त्म की, उस वक्त उनके पास टाइम था इन कामों का, लेकिन वो नहीं गए। अब जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब मैक्सिमम क्या होगा, वो बाहर जाने में उनको सिर्फ ये बेनिफिट है कि वो जेल में नहीं होंगे, बाकी अब यहाँ की पार्टी तो उन्होंने ख़त्म कर दी उनके हिसाब से, जबकि खान साहब के हिसाब से पार्टी ख़त्म नहीं हुई है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। मेरा कहने का जब मतलब यहाँ पर ये है कि पूरी कोशिश की जा रही है किसी तरह से खान साहब को उसमें रखें, अपने जेल के अंदर रखें, अटक जेल में रखें। अभी उनके एक लॉयर उनसे मुलाकात कर आए, उन्होंने क्या कहा है कि जी खान साहब की शेव बढ़ी हुई है, कि खान साहब को इन लोगों ने आईना भी नहीं दिया। आज खान साहब ने उनको कहा है तो उन्होंने आज उनको आईना प्रोवाइड किया है, जिसके बिहार पर वो अपने आप को चेहरा देखकर वो शेव भी करेंगे, क्योंकि बगैर आईने के शेव नहीं की जा सकती ना, खुद करते हैं शेव वो अपनी। इसी तरह उनकी वाइफ ने बहुत ज़्यादा शोर मचाया, बुशरा बीबी ने, कि उनको घर के खाना खाने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि जेल के खाने में किसी भी टाइम में उनको या तो जहर दे दिया जाएगा
یا آلریڈی ان کو تھوڑا تھوڑا اس طرح سے زہر دیا جا رہا ہے کہ وہ آٹومیٹکلی ایک فیل ہو کہ وہ کال کوٹلی میں اپنے اوسان ختم ہونے کی وجہ سے وہ ڈیڈ ہو گئی ہیں. تو اس طرح کی کوشش کی جا رہی ہے. اب ان چیزوں میں کتنی سچائی ہے یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، یا وہ بشرا بی بھی جانتی ہیں جو ان سے مل کر آئی ہیں. جبکہ باہر کی طرف میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اس وقت پوری زور و شور سے کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو ختم کر دیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوگا. ہمیں معلوم ہے کیونکہ یوتھ ان کے ساتھ ہے، بوڑھے ان کے ساتھ ہیں، جوان ان کے ساتھ ہیں، بچے ان کے ساتھ ہیں. کیونکہ آپ جھنڈے اٹھانے پہ آپ پکڑ لو گے، ہاں جی پکڑ سکتے ہیں. آپ نام لینے پر پکڑو گے، ہاں جی پکڑ سکتے ہیں. لیکن جس وقت بھی آپ الیکشن کراؤ گے اس وقت کیا کرو گے؟ ہاں اگر آپ نے اس وقت بھی یہ کام کر دیا کہ جو ادھر آپ ایک آدمی کو کھڑا کر دیں، یا اس میں آپ عمران خان کی پارٹی کو ڈالیں ہی نہ الیکشن میں، تو الگ بات ہے. تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں پھر الیکشن کس چیز کے ہوں گے. اسی چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے کہ الیکشن کے اندر خان صاحب کا نام نہ ہو، آپ کے سامنے ایک کاکڑ صاحب کو بٹھایا گیا ہے. کاکڑ صاحب پوری کوشش کریں گے کہ ان کا بھی ٹینیور لمبے سے لمبا کر دیا جائے. جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا محسن نقوی صاحب نے، جو کہ ہمارے پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے کہا تھا نا آتے ہی کہ اب بھول جائیں کہ 90 دن میں الیکشن ہوں گے، ہم تو پوری تیاری کر آئی ہیں 1-1.5 سال کی. اور ان کی بات بالکل سچ ثابت ہو گئی ہے. اتنی دیر تو بیچارے ہمارے جو الیکٹڈ جو ہمارے وزیر اعلیٰ تھے، میں ان میں کہوں گا کہ پرویز الہی صاحب تھے، یا عثمان بزدار صاحب تھے، یا شہباز شریف صاحب تھے، بیچارے وہ بھی نہیں بیٹھے جتنی دیر یہ بیٹھ گئے ہیں. یعنی کہ ایک نان الیکٹڈ بندہ ایزیلی پاکستان میں لانگ حکومت کر سکتا ہے، اس کو کوئی الیکشن کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی ضرورت نہیں ہے. تو یہی چیز میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ان کے اندر آ گئی ہے. جو ہمارے نگراں وزیر اعلیٰ ہیں، ایک ان کو دمام بخشا گیا ہے. اسی طرح ہی ہمارے جو کاکڑ صاحب ہیں، الحمدللہ ان کا بہت اچھا نام ہے، اللہ کرے کہ ان کی سرپرستی میں ہمارا ملک ترقی کرے، آگے بڑھے. اور جو ان کو لے کر آئی ہیں، ان کو لے کر آنے والے، اللہ تعالیٰ ان کی سوچ کو بھی دوام بخشے اور پاکستان ترقی کرے. لیکن حالات ایسے نہیں لگ رہے، کہیں سے بھی نہیں لگ رہے. کیونکہ نگران لوگوں کا کام ہوتا ہے صرف اپنے اس لمیٹڈ ٹائم کے اندر الیکشن کروا دیے جائیں، جبکہ یہ لوگ تو آ کر بیٹھے ہیں اپنی لانگ پلاننگ کر اور کہا جا رہا ہے کہ جنوری فروری. میں سمجھتا ہوں جنوری فروری میں الیکشن نہیں ہوں گے، یہ اس سے بھی آگے جائیں گے، کیونکہ یہ ایک نان آفیشیل ہمارے ملک میں مارشل لا لگا ہوا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ان آفیشلی کی جا رہی ہیں. میں آپ کو ایک چیز مزے کی بتاتا ہوں. ایک ٹائم تھا جب دنیا میں جو ممالک تھے، جو تھوڑا سا پاورفل ہوتا تھا، وہ دوسرے ملک پر جا کر قبضہ کر لیتا تھا، اس کی آرمی کو ختم کر دیتا تھا. ایسے ہوتا تھا پوری دنیا میں. پھر آہستہ آہستہ دنیا ڈیولپ ہوئی، سویلائزڈ ہوئی. پھر دنیا کو سمجھ آ گئی کہ ہمیں کیا ضرورت پڑ رہی ہے لوگوں کے ملکوں میں جائیں اور ان کو ماریں اور ان کے اوپر قبضہ کریں، ان کی ٹینشنیں لیں. جیسے کہ برٹش حکومت جو کہ ہندوستان پر حکومت کر رہی تھی، ان کو بھی یہی خیال آیا. انہوں نے سوچا کہ ایسا کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ہے، کیوں نہ ہم یہاں سے چلے جائیں، اپنی کچھ باقیات یہاں چھوڑ دیں، اور یہاں کے جو مین ایسیٹس ہیں وہ اپنے ساتھ لے جائیں، اور ان لوگوں کو ہمیشہ اس گھٹیا، اس گندے نظام کے اندر پھنسا دیں جس کے اندر سے کبھی نکل ہی نہیں سکیں گے، اور آٹومیٹکلی یہ لوگ ہمارے محتاج رہیں گے. بالکل ہمارے ملک میں اس وقت ایسا ہی ہو رہا ہے کہ ان آفیشلی ہمارے یہاں ڈیموکریسی کا نام لیا جا رہا ہے، لیکن ڈیموکریسی نہیں ہے. کسی بھی ملک میں ڈیموکریسی ایسے نہیں ہوتی جیسے کہ ہمارے ملک میں کی جا رہی ہے، کی جا چکی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں آپ کتنے لوگوں کو مارو گے، کتنی مائیں بہنیں اٹھاؤ گے، کتنی بیٹیاں اٹھاؤ گے، کتنی ماؤں کو اٹھاؤ گے، کتنی ان خواتین کے سر سے دوپٹے اتارو گے، لیکن رزلٹ یہی نکلے گا کہ آپ لوگوں کے دل سے خان صاحب کو نہیں نکال سکتے، کوئی بھی نہیں نکال سکتا. ٹھیک ہے جی، ایک چیز. دوسری اب یہ دیکھیں کہ ابھی ہم نے دیکھا ایک جو یہ مسیحی برادری کا ایک واقعہ پیش آیا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں نے، جو بھی مسیحی لوگ ہیں، انہوں نے جو قرآن شریف جلانے کا جو واقعہ پیش آیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہوگا کیا. جو وہ بالکل آسیہ بی بی کا آپ کو واقعہ یاد ہوگا. آسیہ بی بی نے کیا کیا تھا کہ قرآن شریف جلانے کا واقعہ کیا، اور پھر اس کے بعد ان کو فرانس اٹھا کر لے گیا اپنے ملک میں. یہی ابھی بھی ایسے ہی ہوگا. تو اس کا مطلب ہے کہ اپنے ملک سے نکلنے کا ایک شارٹ کٹ طریقہ یہی ہے، کوئی ایسا کام کر دیا جاؤ کہ لائم لائن میں آ جاؤ، مین اسٹریم میڈیا پہ آ جاؤ، سوشل میڈیا پہ آ جاؤ، اور آپ آٹومیٹکلی ملک سے باہر چلے جاؤ گے، کیونکہ وہ لوگ آپ کے اس معاملے میں کود پڑیں گے. انہوں نے بڑا اچھا ایک شاٹ کھیلا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے شاٹ ایکچولی ہم نہیں کھیل سکتے نا. ہم مسلم، ہم پاکستانی قوم جو غیرت مند قوم ہے، وہ ایسا کر نہیں سکتے. ہمارا مذہب ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ ہم بائبل کو، زبور کو جلائیں اور اس کے اوپر اپنے آپ کو باہر لے کر جائیں. ایسا نہیں ہو سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں نے بڑی اچھی شاٹ کھیلی ہے، وہ باہر چلے جائیں گے آرام سے.
یہ وہ دیکھیں، یہ وہ سمال چیزیں ہیں جس کے اوپر بہت زیادہ زور و شور دیا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو دبا دیا جائے، خان صاحب کو مار دیا جائے. ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ. الیکشن آنے دیں، پھر دیکھیے گا کہ سب کی بولتی بند ہو جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.